السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن السيد الوسيم، السلام عليك يا أبا الفضل العباس، السلام عليك يا باب حضائر. وضو ہو کر علم تیرا اٹھاتے ہیں، دل کی ہر فریاد ہم تجھ کو سناتے ہیں، عزاداری حسینی صاحب کردار، ذہن سے دور ہو مولا، تو لبوں پر ہم سب کی حق بات کا اظہار، مظلوم کی غربت کا واسطہ، اجڑے نہ پردیس میں پردیسی گھرانا، ہے سلامت اس دنیا میں مومن کا گھر بار، ہے تیری نوجوانوں کی جوانی کو دے زندگی، سامنے باطل کے جو ہے آہنی دیوار، کے ماتم دا صدے شبیر کر دے ہم پہ عاشقاں، معرفت ہم کو عطا کر دے اے وفادار، سجاد کی غیر کا واسطہ، زینب و کلثوم کی عظمت کا واسطہ، زینب و کلثوم کی عظمت کا واسطہ، ماں بہنوں کی لاج رکھنا جو ہے پردادا، کیا حسین کہتا ہے پیرو جوان لبے کیا حسین، کیا حسین کیا حسین،
موت سے ڈرتا نہیں مولا کا زیادہ تفسیر ہے آور کربلا عباس کی جاگیر ہے آور کربلا عباس کی جاگیر ہے آور آج بھی روزے پہ یہ کہتا ہے ہر زوال تیرا دربار